पहली चाहत पार्ट 2। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। आपसे मिलने से पहले सोचता था कि लड़कियां मॉडर्न हो तो अच्छी लगती हैं, मगर आपसे मिलने के बाद पता चला कि सादगी और हजाम में सबसे ज़्यादा हुस्न है। और आज तक मैं ये फैसला ही नहीं कर पाया था कि मुझे किस तरह की लड़की चाहिए, मगर आपको देखने के बाद मुझे मेरे सवालों के जवाब मिल गए। ये कहते हुए अशर ने मिरहा का हाथ थाम लिया था, फिर जेब से एक डिबिया निकाली और इसमें से डायमंड रिंग निकालकर इसकी उंगली में पहना दी। आप चेंज कर लें, रिलैक्स हो जाएं, वो ये कहता खुद भी वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। वो जब कपड़े चेंज करके आई तो वो कमरे में कहीं मौजूद नहीं था। बालकोनी की तरफ गई तो वहाँ मौजूद था। आप यहाँ हैं? मैं तो परेशान ही हो गई थी कि पता नहीं कहाँ चले गए हैं। वो इसका हाथ थाम कर इसके बाजू पर सा रख चुकी थी। आप अंदर जाएं। वो इसका हाथ छोड़ते उसे कमरे में जाने का कहने लगा। क्यों? वो हैरान सी उसे देख रही थी। वो बहुत कमजोर और थका थका सा लग रहा था। आंखें जैसे सुर्ख अंगार हो गई थी। आपके सर में दर्द है तो मैं दबा देती हूँ। आप फिर से इसने अशर का हाथ थाम लिया था। मुझे एक बात बार बार कहने की आदत नहीं है। वो हाथ छुड़ाता तेज तेज कदम उठाता वहां से वॉशरूम की तरफ बढ़ गया था। इसका दिल बहुत बुरी तरह से टूटा था। वो रोते हुए जाकर बेड पर लेट गई थी। रुख दूसरी तरफ फेर लिया। वो जब कमरे में आया तो लाइट ऑफ थी। लैंप की हल्की रोशनी में वो उसे बेड की दूसरी तरफ रुख फेरे लेटी हुई नजर आई। वो खुद भी बेड की जानब बढ़ गया। इसका बाजू हिलाया था और वो टस से मस ना हुई। अब की बार उसे कंधे से पकड़कर रुख अपनी जानब किया था। वो आंसुओं से रो रही थी। अशर यकदम ही परेशान हो गया। उठो प्लीज, उठकर बैठो, क्या हुआ है? अशर ने उसकी कमर के गिर्द बाजू हमाल किए उसे अपने सामने किया। वो अब इसके सामने बैठी थी मगर नजरें झुकाई हुई थी। सॉरी, वो तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, इसलिए ऐसा बिहेव किया। इसने वाकई कान पकड़ लिए थे, मगर मजाल है इस परी पैकर ने नजर उठाकर भी अपने शोहर को देखा हो। फिर अशर ने इसके आंसू साफ किए थे, तब भी इसने नजर उठाकर उसे नहीं देखा और फिर से इसका हाथ झटकते रुख फेरे लेट गए। तभी अशर इसका रुख अपनी साइड पर करते इसके होठों पर झुक गया। इसने मुज़ाहमत करते हुए अपने हाथ अशर के सीने पर रखे तो अशर ने इसके हाथ हटाते इसकी गर्दन पर लब रख दिए थे। उसे तहज्जुद पढ़ने की आदत थी, लिहाजा आज भी थकावट के बावजूद तहज्जुद की नमाज अदा की। और फिर फजर की अजान हुई तो फजर की नमाज पढ़कर वो इस शख्स के पास आई थी जो अभी कल ही इसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुका था, या फिर ज़िंदगी बन गया था। अशर उठ जाए, नमाज पढ़ लें, नमाज का टाइम जा रहा। मगर वो गहरी नींद में था। तभी इसने अशर का कंधा हिलाया था। वो हर बरा कर उठा जैसे उसे कुछ याद ही न था। होश में आया तो फिर जैसे सब समझ में आ गई थी। क्यों उठा रही हो? सोने दो, नींद आ रही है। वो फिर से मुंह दूसरी तरफ करके लेट गया। मामला नमाज का ना होता तो वो उसे कभी दोबारा ना उठाती। अब फिर से इसका बाजू हिलाया था और अब की बार अशर ने उसे अपनी तरफ खींच लिया था। वो इस अचानक इफ्तिदात के लिए तैयार नहीं थी। दिल की धड़कनें तेज हुई। क्यों तंग कर रही हो? हाँ, अशर ने इसके करीब होते हुए इसके कान में सरगोशी की थी। शर्म से इसके कान की लोई तक सुर्ख हो गई थी। मैं वो आपको नमाज के लिए उठा रही थी। इससे घबराहट में कुछ बोला ही नहीं जा रहा था। अशर इसके गाल पर किस करते हुए इससे दूर हुआ था। इसके जाते ही मिराह ने शुक्र अदा किया था। कैसे वो इसे देख रहा था। अगर वो थोड़ी देर और उसे ऐसे देखता रहता तो शायद वो खुद ही उससे दूर हो जाती। मगर अच्छा ही हुआ कि वो नमाज के लिए उठ गया था। मुझसे कहते वो खुद भी वहाँ से उठ गई थी। नेहा के घर वालों ने नाश्ता लेकर आना था, सो वो भी उठकर अपने कपड़े निकालने लगी। मैचिंग ज्वेलरी, जूती और सबसे स्पेशल जो इसकी शख्सियत में निखार पैदा कर देता था वो था स्कार्फ। इसने ब्राइडल ड्रेस में भी स्कार्फ पहना था। इसके बालों को कभी किसी नामहरम ने नहीं देखा था। मिधा के ख्याल में औरत की खूबसूरती सिर्फ इसके शोहर के लिए होनी चाहिए और इसी वजह से वो बापर्दा रहती थी। अशर नमाज पढ़कर फारिग हुआ तो देखा इसकी बेगम अलमारी से कपड़े निकालते हुए किसी गहरी सोच में गुम थी। शायद नेहा को लगा कोई इसके पीछे खड़ा है। नेहा देखने ही लगी
کہ اشر نے پیچھے سے اسے اپنے بازو کے حساب میں لیتے ہوئے روٹی اس کے کندھے پر رکھ دی تھی۔ میری بیگم مجھ سے ناراض ہے؟ اشر نے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ مرحا کا دل کانوں میں گونج رہا تھا۔ مرحا نے کچھ سیکنڈ کے لیے آنکھیں بند کر لی تھیں۔ اس کا دل کیا یہ لمحے کبھی ختم نہ ہوں، اس لیے کچھ نہ کہا۔ اشر کو مرحا کی خاموشی تنگ کرنے لگی، تبھی اس سے الگ ہوتے ہوئے اس کا رخ اپنی جانب کیا تھا۔ کیا ہوا مرحا، خاموش کیوں ہیں آپ؟ اس کی بے چینی بڑھنے لگی تھی۔ ایک تو اشر کی بیماری اور پھر اس کی بیوی کا یوں خاموش رہنا، اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اشر، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، آپ کا بار بار مجھے یوں ٹھکرا دینا مجھے اندر سے توڑ دیتا ہے۔ وہ سر جھکائے اشر سے گلہ کر رہی تھی۔ اور میرا کیا، مجھے تو زندگی نے ہی ٹھکرا دیا ہے اور موت بھی قبول نہیں کر رہی۔ آپ بتائیں میں کس سے گلہ کروں؟ اشر شاید زندگی سے بالکل ہی ناامید ہو چکا تھا، اسی لیے ایسی باتیں کر رہا تھا۔ مرحا نے اس کی طرف تڑپ کر دیکھا تھا۔ پلیز اشر، ایسی باتیں مت کریں۔ طاہر، جس دن سے مجھے آپ کی بیماری کا پتہ چلا ہے میں سکون کی نیند نہیں سوئی، اور رات کو بھی مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ تبھی اٹھ گئی، تہجد میں بہت دعائیں مانگی آپ کے لیے، اللہ آپ کو میری زندگی بھی لگا دے۔ وہ روتے ہوئے اشر کو سب بتانے لگی۔ ایسا نہیں کہتے میری جان، کیوں فکر کرتی ہوں؟ ڈاکٹروں نے بالکل جواب تو نہیں دیا نا؟ میری امریکہ کے ایک ڈاکٹر سے آن لائن بات ہوئی تھی، انہیں میں نے اپنی تمام رپورٹس سینڈ کی تو انہوں نے کافی امید دلائی ہے، انشاءاللہ میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ اور اب تو مجھے اتنی اچھی بیوی مل گئی ہے کہ وہ تہجد میں میرے لیے دعائیں مانگتی ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ٹھیک نہ ہوں؟ وہ خود تو بہت ڈر گیا تھا مگر اپنی بیوی کو تسلی دے رہا تھا۔ اور یہ بتاؤ رات کو کیوں مجھے پیچھے ہٹا رہی تھی؟ ہاں؟ اشر نے مرحا کے انتہائی قریب آ کر کہا تو وہ سر جھکا گئی۔ مجھے ہرات میں کوئی چیز نہیں چاہیے، نہ آپ کی محبت اور نہ ہی غربت، اور رات والی بات پر اب تک خفا تھی۔ اچھا تو یہ بات ہے، پھر ٹھیک ہے، آج رات تیار رہیے گا، پھر شرمانا مت اور مجھ سے بھاگنا بھی مت، اور اگر اب مجھے خود سے دور کرنے کی کوشش کی تو خیر نہیں ہوگی۔ اشر نے اس کی ٹھوڈی پر ہاتھ رکھ کر اس کا چہرہ اوپر کرتے ہوئے اس سے کہا تو وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا گئی۔ ابھی سے شرما گئی، رات میں کیا کریں گی آپ؟ اشر نے یہ کہتے اسے خود سے قریب کر لیا تھا۔ اشر کی فیملی میں اشر سمیت 5 لوگ تھے۔ اشر، اس کا سوتیلا بھائی فیصل، بھابھی فریال، ان کا 6 سالہ بیٹا ارحم اور اشر کی ماں یعنی بی جان۔ فیصل اور اشر دونوں سوتیلے بھائی تھے۔ فیصل اشر سے 12 سال بڑا تھا۔ دونوں بھائیوں میں بہت پیار اور اتفاق تھا، کوئی انہیں دیکھ کر یہ کبھی بھی نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ سوتیلے بھائی تھے۔ اور اس سب میں افشاں کا ہاتھ تھا کہ انہوں نے اشر اور فیصل میں کبھی کوئی فرق نہیں سمجھا تھا۔ صدیق صاحب کی پہلی شادی نجف سے ہوئی تھی۔ فیصل جب 8 سال کا ہوا تو اس کی ماں کا انتقال ہو گیا، پھر ان کی شادی افشاں سے ہو گئی۔ شادی کے 4 سال بعد ان کے ہاں اشر کی آمد ہوئی، مگر اشر کے آنے کے باوجود بھی انہوں نے کبھی بھی فیصل کو نظر انداز نہیں کیا، اور فیصل نے بھی ہمیشہ انہیں اپنی سگی ماں جیسی ہی عزت دی۔ افشاں کی جب شادی ہوئی تو ان کے والد نے انہیں وراثت میں سے حصہ دیا تھا۔ ان کے حصے میں پلاٹ آیا تھا جس پر بعد میں انہوں نے گھر تعمیر کروا دیا تھا، اور اب وہ سب اسی گھر میں رہ رہے تھے۔ یہ زمین ہمیشہ افشاں کے نام ہی تھی، ان کے شوہر نے ان سے کبھی بھی یہ گھر اپنے نام کروانے کے لیے نہیں کہا، اور آج بھی یہ گھر افشاں کے نام ہی تھا۔ کچھ سال پہلے اشر اور فیصل کے والد کا انتقال ہو چکا تھا، اور افشاں کے بعد یہ گھر اشر کا ہونے والا تھا۔ فیصل کو اپنی پھوپھی ذات فریال پسند تھی، تو بی جان نے فیصل کی پسند کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصل کی شادی فریال سے کر دی۔ فیصل کو تو کوئی لالچ نہیں تھا، مگر اس کی بیوی فریال کچھ اچھی فطرت کی مالک نہیں تھی۔ لالچ اور ہوس اس کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا، جسے وہ چاہ کر بھی اپنے اندر سے نکال نہیں پائی تھی، اور اس کے اس لالچ اور ہوس کو ہوا دینے والی اس کی اپنی ماں تھی، جو وقتاً وقتاً اپنی بیٹی فریال کے امکان بڑھتی رہتی تھی۔ اس لیے وہ چاہتی تھی کہ ان کی دوسری بیٹی صدف کی شادی بھی اسی گھر میں فیصل کے چھوٹے بھائی اشر سے ہو جائے۔ جبکہ اشر جب صرف 10 سال کا تھا تو افشاں نے اس کا رشتہ اپنے منہ بولے بھائی شاہ میر صاحب کی 5 سالہ بیٹی مرحا سے طے کر دیا۔
اور وہ کسی طور بھی اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹنے والی نہیں تھی۔ حالانکہ اشر خود بھی اس شادی کے لیے دل سے رضامند نہیں تھا، مگر انہوں نے اشر کو بھی صاف صاف بتا دیا کہ اگر شادی ہوگی تو میرا سے مرنا نہیں۔ آگے کی کہانی اگلی ویڈیو میں سنیے۔ ہمارے اردو زون چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔